ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਲੱਸੀ ਦਾ ਜੋੜ ਬਣਾਏ ਅੱਜ ਸਾਗ ਦਾ ਜੋੜ ਬਣਾ ਅਸਾਂ ਤੇ ਮਨੇ ਸੂ صرف ساق دا جوڑ سين دي زير الف دي جازم الف تي سين كو اس سواد واسو فيل فا وا دي زير يدي جازم اي بي سي ان جي وا ما دولا غاف ما كوف ساق مول صاحب اي دنیا دا سب تو شریف ترین آدمی کیڑا ہے دنیا دا شریف ترین آدمی نواز شریف ترین كلمة بار كلمة آج تماشا لا چنگی دیوار لگ گئی ہے ایک دو ترائے اوئے شہباز شریف ہونی آنے پائنو دو بھج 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 کوڑ مارے میں کھڑا کوڑ مارے میں میرے پیو دی توبہ جدن دے نواز شریف ہونی آئین عوام پڑکی ودی ہے مہنگائی والا ہے جب بڑھو رکھے نے ٹٹی کس نے تے آندی کھڑی ہے